बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। ज़िंदगी के बाग में सब फूलों के रंग अलग अलग हैं, उनकी शक्ल भी, उनका साइज़ भी, उनकी खुशबू भी। कुछ की ग्रोथ और तरह से होती है, ज़्यादा तवज्जो के साथ, कुछ अपने तौर भी उगाते हैं, लेकिन बाद में जब बड़े हो रहे होते हैं तो हम उनको अलग अलग आइडेंटिफाई करते हैं। इंसानों के साथ भी ऐसा होता है। मर्दों के बारे में आम तौर पे ख़वातीन की जो गुस्से हैं और गिले हैं और शिकवे हैं वो यही होते हैं कि बड़े सख्त हैं और अम्मा की सुनते हैं और अब्बा की सुनते हैं और हमारी मानते नहीं हैं वगैरह वगैरह। पूरी गठरियाँ यानी फाइलों के प्लंदे हैं जो मर्दों के ख़िलाफ़ शिकायत के हैं। लेकिन मैं वो मासूम आदमी हूँ कि जिसके पास सबसे ज़्यादा दुखी मर्द भी आते हैं, और ये मर्द किसी और से दुखी नहीं होते, उन्हें किसी मर्द ने तंग नहीं किया होता। या तो अपनी सास के हाथों तंग होते हैं या अपनी बीवी के हाथों तंग होते हैं। डिफरेंट तरह के सिनेरियोज हैं। हम थोड़े से दो चार सिनेरियो देख लें, फिर मैं आपको बताता हूँ कि मेरी फाइंडिंग क्या है कि किस तरह की लड़की के साथ आपकी शादी नहीं निभ सकती और आपकी ज़िंदगी अजाब बन जाएगी अगर आपने कमज़ोरी दिखाई तो। बहुत से लड़के ये कहते हैं कि जब हम मंगनी करने गए, जब शादी करने गए, तो लड़की की माँ ने ये कहा मेरी बेटी को तो काम नहीं आता, मेरी बेटी ने तो घर में काम नहीं किया। तो मैं फिर उनसे पूछता हूँ कि ये बात सुनने के बाद क्या दुनिया की सब लड़कियां ख़त्म हो गई थी जो आपने उसी को चुना? यानी वो पहले दिन रिश्ता बनाने से, कायम होने से पहले से आइडेंटिफाई कर रही हैं कि मेरी लड़की किसी काम की नहीं है, उसे बुनियादी अकल भी नहीं है। यानी उसने जिस रिश्ते में जाना है 18, 20, 22 साल में, उसने ये भी नहीं सोचा कि उस रिश्ते में वो कोई VVVIP नहीं है, वो कोई शहजादी नहीं है, न मलका बन के जा रही है, बीवी बन के जा रही है, निकाह करके जा रही है, कोई और उसको लेके जा रहा है। तो जहाँ वो लेके जाई जाएगी उसको वहाँ जाके उनके मैनरिज्म का मुताबिक जीना ये पहली बार सीखनी चाहिए। वहाँ उसको खाना भी पकाना है, वहाँ उसको कपड़े भी इस्त्री करने, वहाँ अपने मियाँ की खिदमत भी करनी है, वहाँ घर आए गए मेहमानों पे खुश भी होना है, पसंद आए ना आए। अगर वो इस बात को ही नहीं समझ पाई तो इस पूरे इंस्टीट्यूशन में जाने का मतलब क्या है? यानी वो माँ भी अहमक है या घामड़ है जो अपनी बेटी की इस बदसलीका होने या बेकरीना होने के बारे में जो एलेबोरेट करके बता रही है कि मेरी बेटी बिना रहना किसी काम की नहीं है। अच्छा, अब वो आ गई है तो फिर भुगतें, फिर इंशाल्लाह आपको वो नाकों चने चबवाएगी, फिर उसको चबाएं, फिर गिला शिकवा कैसा। फिर जब वो कहते हैं कि जी वो कुछ भी नहीं करती, सोई रहती है, पड़ी रहती है, ऐसी लड़की जो सोई रहे, पड़ी रहे, नखरे करे, किसी काम में उसका दिल न लगे, किचन में न जाए, सोचें ज़रा इसके ये नखरे कितने अरसे बर्दाश्त किए जा सकते हैं। सो इसका जो टेन्योर होगा वो बहुत बड़ा नहीं होगा, बहुत लिमिटेड होगा, और कोई भी कम फहम भी इस रिश्ते के अंजाम के बारे में बहुत जल्दी बता सकता है। ये पहला सिनेरियो। दूसरा सिनेरियो वो कि वो लड़कियां जो हर दूसरे दिन, तीसरे दिन अपनी माँ के घर भागती हैं और जाके रहती हैं 2-2, 3-3 दिन, ये भी वस नहीं सकती। अगर उनका मियाँ वहीं लोकल है तो बेइज्जता हो जाएगा अपने माँ बाप के सामने भी और अपने सामने भी। यानी एक बीवी ब्याह के लाया उसको नहीं संभाल सकता, उसका जब जी चाहता मुंह उठाती है और अपने माँ के घर चली जाती है, आधा हफ्ता वहाँ गुजारती है, आधा यहाँ गुजारती है। मेरा दिल नहीं लगता, आई क्यों थी, वहीं बैठे रहते ना, वहीं कोई घर जवाई ढूंढ लेते जो वहीं आपकी खिदमत करता। अब तो आप आए थे इस नए इंस्टीट्यूशन में इसको चलाने के लिए, बर्बाद करने के लिए नहीं। अच्छा, तीसरा सिनेरियो ये है कि अगर मियाँ किसी बाहर के मुल्क में है और पाकिस्तान आया, अब ज़ाहिर है वो आएगा 2 हफ्ते, 4 हफ्ते, 6 हफ्ते, 8 हफ्ते, और उसकी बीवी को ये अकल भी नहीं है कि मेरा मियाँ इतने दिनों बाद आया है तो मुझे इसके साथ जीना है। वो हर कुछ दिनों के बाद फिर माँ के घर भागती है, रहने के लिए, मिलने के लिए नहीं। फ़र्क है, मिलने जाएंगे तो मियाँ को साथ लेके जाएंगे, खाना वाना खाया, पार्टी खाई, सैर सपाटा किए, वापस आ गए। तो इसका मतलब है उस लड़की को बुनियादी एथिक्स भी हैं, आदाब भी हैं, उसको अपने मियाँ का इंतज़ार भी था, उसकी कदर भी है, उसकी अहमियत भी है। तो ये लड़की तो वस जाएगी, जो इसको छोड़ के वहाँ जा के रहती है वो नहीं वसेगी। ओके, चौथा सिनेरियो, वो लड़की जो हर कुछ दिन के बाद माँ या नंद या किसी की बात पे भी रूठ के बिना बताए या बता के मैं रूठ के जा रही हूँ,
اپنے گھر چلی جائے تو یہ بھی ہنڈیا بیچ چوراہے کے پھوٹتی ہے اور کبھی سرے نہیں چڑھتی، چونکہ اس کی بھی جو عادت ہے یہ عام طور پہ اس کی عادت نہیں ہوتی، اس کی ماں کی ہوتی ہے یا اس کے گھر والوں کی ہوتی ہے پیمپر کرنے کی۔ 5واں کیس، جس سینیریو میں ذرا سی بات پہ کوئی اونچی نیچی ہوئی، لڑکی نے فون کیا، لڑکی کی ماں، لڑکے کا باپ، لڑکی کا بھائی اس گھر میں پہنچ گیا رات کو 12 بجے، 1 بجے، 2 بجے، یہ گھر بھی کبھی نہیں وستا، یہ بھی کبھی بستا نہیں ہے، اجڑ جاتا ہے۔ اچھا، اب ان 5 کیسز کی جو لڑکیاں ہیں یہ سب سے زیادہ خلا کے لیے کورٹس پہ جاتی ہیں۔ جب یہ کورٹس میں جاتی ہیں تو ان کے جو متعلقہ یعنی سسرالی ہیں یا ان کے میاں، وہ مجھ سے ضرور رابطہ کرتے ہیں۔ عام طور پہ ایک تو وکلا نے ان کو مس گائیڈ کیا ہوتا ہے، انہیں پورا صحیح سینیریو نہیں بتاتے۔ دوسرا، جب خلا ہو جاتی ہے تو خلا ڈگری ہوتی ہے جو کورٹ جاری کرتا ہے آن دا بہاف آف ہسبینڈ، یہ کورٹ کو اختیار قانون نے دیا، تو ڈگری ہو گئی، خلا ہو گئی۔ اب سوچئے کہ جس لڑکی نے اپنے رشتے کی عزت نہیں کی، جس لڑکی نے چھوٹی چھوٹی باتوں کو بنیاد بنا کے اس گھر کو توڑ دیا، کورٹ میں چلی گئی، خلا ہو گئی۔ اچھا، اب اس کو احساس ہوتا ہے اس کے گھر والوں کو کہ یہ تو بیوقوف ہے، یہ تو احمق ہے، اس بیچ میں اس نے ہمیں بھی بہت تنگ کیا اور ہمارے لیے بھی مسئلہ پیدا کر رہی ہے اور اس کا نیا رشتہ بھی نہیں ہوگا۔ تو پھر جب بیچ میں کچھ لوگوں کو ڈالیں گے اور کہیں گے کہ خلا واپس لے لیتے ہیں اور لڑکی کو واپس، ہاں کچھ شرطیں ہم رکھیں گے، یعنی پھر بھی اپنا ہاتھ اوپر سے لائیں گے، شرطیں کیا ہوگا، کوئی مکان لگا دو، کوئی پلاٹ دے دو، کوئی یہ کر دو، کوئی وہ کر دو۔ تو جب ایسے مرد آ کے مجھ سے پوچھتے ہیں تو میں ان سے ایک ہی بات پوچھتا ہوں کہ اللہ کے بندو، تمہارا بے عزتی کرانے کا کوٹا کب پورا ہوگا؟ ہر آدمی کا عزت کا کوٹا ہوتا ہے، بے عزتی کا بھی کوٹا ہوتا ہے۔ تو اگر تم روزانہ ہر رات کو اس سے بے عزتی کراتے رہے ہو، اپنی ماں کے سامنے بھی کرائی، باپ کے سامنے بھی کرائی، مہمانوں کے سامنے بھی کرائی، آئے گئے بھی کرائی، فون پہ بھی اس نے ٹھک کر کے مارا، تم کو بلاک بھی کیا، تو پھر بھی تم کو حیا نہیں آئی کہ میاں ہوتے ہوئے بھی تم ایک عجیب سے رول میں ہو، اور اب جب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم واپس آنا چاہتے ہیں تو تم مجھ سے پوچھنے بھی آ گئے کہ جی اس کو واپس لے لیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تمہارا بے عزتی کرانے کا شوق ابھی پورا نہیں ہوا، وہ انشاءاللہ پھر آئے گی، پھر سینے پہ دال مونگ دلے گی اور تمہاری پھر ٹکا کے بے عزتی کرے گی، پھر واپس جائے گی۔ اب کے جاتے ہوئے تمہارے ابا پہ الزام بھی لگا کے جائے گی، تمہارے بھائی پہ بھی الزام لگا کے جائے گی، چونکہ وہ جو کرنے کے موڈ میں آئے گی وہ نہیں ہے جو تم سوچ رہے ہو۔ تو خواتین و حضرات، ایسی لڑکیاں، ان کا اچار نہیں ڈالا جا سکتا جو گھر بسانے کے موڈ میں یا موڈ میں نہ ہوں۔ یہ جتنی مرضی خوبصورت ہوں، گوری چٹی ہوں، چتر چالاک ہوں، ووکل ہوں، دکھنے میں اچھی ہوں، پر ان سے جو نسل آگے چلے گی، ہاں اس میں چھٹی قسم بھی ہے کہ جو گھر گئی پریگننسی کے ساتھ اور وہاں جا کے انہوں نے عام طور پہ غصے میں، نادانی میں گناہ کرتے ہیں، اس بچے کو مار دیتی ہیں اور بتاتی ہیں وہ غصے میں گر گئی، یہ ہوا۔ اس کی ماں اور بیٹی دونوں شامل ہوتی ہیں اگر پہلے دوسرے مہینے میں یہ نقصان کرتی ہیں، اور جان بوجھ کے کرتی ہیں صرف آپ کو تکلیف پہنچانے کے لیے۔ تو جو آپ کی محبت کی سانجی نہیں ہے، آپ کے خاندان کی عزت کی سانجی نہیں ہے، اپنی اولاد کی دنیا میں آنے کے لیے بھی خوشی کو وہ ملیا میٹ جب چاہے کر دے، اس میں سے وفا کیسے ڈھونڈیں گے؟ آخری بات، جب کورٹ آپ کو ڈگری دے دے لڑکی کو خلا کی، تو اب یہ خلا واقع ہو گئی ہے۔ یونین کونسل میں درج کرنا ایک فارمیلٹی ہے۔ یونین کونسل نہ اتھارٹی ہے، یونین کونسل نہ جج ہے، یونین کونسل نہ کورٹ ہے، یونین کونسل نہ ہی مصالحتی ادارہ ہے۔ ایک وہاں کلرک ہے جو نوٹس جاری کرے گا اور آپ کے آنے پہ اس کو درج کر دے گا کہ ان سے بات ہو گئی ہے اور اب یہ آپس میں ملنے پہ راضی نہیں ہے۔ تو سمپل ایک چیز ریکارڈ کے اندر شامل ہو جائے گی، وہ ادارہ نہیں ہے۔ وہاں جا کے اپنی بے عزتی کرانے یا پھر ری اوپن کرنے کے جو شوقین لوگ ہیں، آپ سوچیں جگہ جگہ بیٹھو گے تو آپ کا، آپ کے باپ کا، آپ کے بھائی کا تماشا بنے گا، جو پریا کا، جس میں آپ جا کے اس مسئلے کو لے کے جاتے ہیں۔ تو ایسی لڑکیاں جو ان 5 یا 6 کیسز میں ہوتی ہیں نارملی، ان سے اوائڈ کرنا۔ اگر اللہ آپ کو ان سے بچا رہا ہے اور خود وہ چھوڑ کے جا رہی ہیں تو اللہ کا شکر ادا کریں اور اس سے بہتر، متبادل، محبت کرنے والی، وفادار اور شاندار لڑکیاں مانگ لیں
کہ جو آپ کے گھر کو بنائے, جو آپ کی زندگی کو جنت کا نمونہ یا باغ جیسا بنائے, اور اس میں آپ بھی کھلیں, آپ کے دامن میں اور آپ کے صحن میں اور گھر آنگن میں بھی پھول کھلیں, تو پھر وہ زیادہ پائیدار خوشی ہوگی. کہ ممکن ہے کوئی 7واں 8واں کیس بھی ہو, اگر آپ کے سامنے ہو تو مجھے ضرور بتائیے گا. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام.